जिन्होंने हक ना बताया, हक ना समझाया, मेरी उम्मत गुमराह हो गई, लिहाजा मैं इनकी सूरतों को मस्त कर दिया गया। माज़अल्लाह माज़। दिल के फफोले जल उठे, सूने दिल के फफोले जल उठे, सीने के दाग से इस घर को आग लग गई, घर के चराग। आज तो तारीख भी लेते हो और तारीख लेने के बाद किराया भी लेते हो और उसके बाद नजराना भी लेते हो। वो ज़ाते पाक बड़े गौर से सुन रहा था जमाना, तुम ही सो गए दास्ता कहते कहते। जाओ चले जाओ और पूछो कि मंझारी में मुनाजरा हुआ था किसने किया, सुनटिया में मुनाजरा हुआ किसने किया, धनकापुर में मुनाजरा हुआ किसने किया। वो ज़ाते पाक। मैं ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं बता रहा हूँ कि वो कहेंगे इतनी दूर कौन जाएगा, कौन पूछेगा। अल्लाह अल्लाह 600 करोड़ बरस इबादत करी। सुन लो, दिन रात मस्जिद में चूतौंधाए पड़े रहो, अलावा जहन्नम के कहीं नहीं जाओ। अल्लाह अल्लाह। और उसके बाद जहन्नम से जन्नत से निकाल दिया गया। ये कौन है? फरिश्तों का उस्ताद मुअल्लिमुल मलकूत। अल्लाह अल्लाह। और ये देखो असहाबे कहफ जा रहे हैं, कुत्ता जा रहा है, रोका फिर चला, रोका। ओ मौलवियों शर्म करो, कौम को खा रहे हो, कौम का ईमान मत खाओ, कौम का ईमान मत लूटो। माज़अल्लाह। ओ मौलवियों शर्म करो, पासबाने मिल्लत ने यही फरमाया था। आज तुम तारीख देते हो, नजराना लेते हो, तब जाते हो। हमारे बुजुर्गों को देखो, फी सबीलिल्लाह है, न नजराना न किराया। मिल गया ठीक है, नहीं मिला तो कोई बात ही नहीं है। बड़े गौर से सुन रहा था जमाना, तुम ही सो गए दास्ता। सुनो मौलवियों, कौम को तो बाद में अर्ज करूंगा, पहले इन मौलवियों से कहूंगा। देखो ये कुत्ता है, असहाबे कहफ में, सूरह कहफ में इसका तज़किरा है। देखो मौलवियों जवाब दो। न नमाज इसके पास, न रोजा इसके पास, न हज इसके पास, न ज़कात इसके पास, और जन्नत में जा रहा है। हमने पूछा क्या माजरा है? अल्लाह अल्लाह। तो कितमीर कुत्ते ने जुबान हाल से जवाब दिया, हमसे न पूछो, बरेली वाले सरकार से पूछो, वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का। हम मुफलिस क्या मोल चुकाए, अपना हाथी खाली है। इश्क तेरे सदके जलने से छुटे सस्ते, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई। यही असर है, यही कुल है। वरना रात दिन चूता उड़ाए मस्जिद में पड़े रहो, अलावा जहन्नम के कहीं नहीं जाओगे। आला हज़रत ने लिख दिया, शराब पीने से ईमान नहीं जाएगा, जुआ खेलने से ईमान नहीं, मगर वहाबी की संगत से तुम्हारा ईमान चला जाएगा। इन जालिमों से दूर रहो, इनसे अलहदा रहो। आगे तुम जानो, सूना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली। वो शेर रजा अलैहि रहमा, सुभान अल्लाह। आपका मिंबर पूरब में था, उसका पश्चिम में था। हजरत ने फरमाया, हुजूर मज़र आला हजरत ने, लो फतेह हो गई, लो फतेह हो गई। तो वो कहने लगे फतेह कैसे हुई? अभी तो बात भी नहीं हुई हो, कह रहे फतेह हो गई। हजरत ने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा चेहरा गुंबदे खजरा को है, हमारा चेहरा खाने काबा को है, हमारा रुख प्यारे आका के रोजे की तरफ है। ये कमबख्त पीट करे बैठा है, क्या उम्मीद की जा सकती है कि ये अल्लाह अल्लाह कौम की हिदायत करेगा? अल्लाह अल्लाह। अब मुनाजरा खत्म हुआ, मंजूर बोला नहीं करूंगा। पूछा हजरत ने क्या बात है मंजूर? बोले मेरा मिंबर इधर लगेगा, तुम्हारा इधर लगेगा। हजरत ने फरमाया मंजूर, ये भी मंजूर। उसका लगा इधर पूरब को, हजरत का लगा पश्चिम को। कहने लगा देखो पीट करे बैठे हैं खाने काबा को। फरमाया मंजूर सुन, अल्लाह अल्लाह क्या बक रहा है? तुझे मालूम नहीं जुमे के दिन
खतीब को इजाजत है वो किबले को पीट करके साहिबे किबला की अजमत को बयान। सुभान अल्लाह, सुभान। बड़े गौर से सुन रहा था जमाना, तुम ही सो गए दास्ता कहते कहते। जिसका साया एक तजल्ली, जिसका नक्शे पा चराग, जिसका साया एक तजल्ली, जिसका नक्शे पा चराग, वो जिधर से गुजरे रोशनी होती है, वो जिधर से गुजरे रोशनी वो जाते पाक है। अल्लाह अल्लाह। मंजूर कह रहा है कि सेमे में कोई फर्क नहीं, सेमे में कोई फर्क, से बमाने से हजरत क्या मंजूर क्या कह रहे, सेमे में जमीन आसमान का फर्क है। अल्लाह का नहीं, ये लिखा है नबी मरकर मिट्टी से मिल जाएंगे। माअज़ल्लाह। फरमाया से क्यों कह रहा है, मैं लिखा है कमबख्त अक्ल का हंदा। अब जब कहते कहते समझाते समझाते हजरत थक गए, फरमाया ये असा मैं मंजूर को दे दूं और उसके बाद ये घुमा दें। अब उसके बाद मैं ये कहूं कि मेरा आसा मंजूर से गुम हो गया, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। और मैं कहूं मेरा आसा मंजूर में गुम हो गया। वाह वाह। चीखने लगा, बोला मौलाना गाली दे रहे हो, गाली दे रहे हो। हजरत गाली नहीं दे रहे हैं, अब तुम्हारे ऊपर पड़ी, तुम्हें गाली नजर आई, से में का फर्क बता रहा है। बड़े गौर से सुन रहा था जमाना, मेरा भोला सुन्नी ईमान बचा ले। कसम खुदा की जन्नत तेरी है, तेरे बाप, बेशक जन्नत तेरी तेरे बाप की है, इंशाअल्लाह बेड़ा पार है। कारी साहब आगे आइए, ये कह रहे हैं कारी अब्दुल समद साहब, ईमान बचाओ सूना जंगल रात अंधेरी छाई बदली काली है। इनको तो मौलवी को पैसा चाहिए, बस पैसा चाहिए। वो सहाबा की तौहीन कर रहा, अरे मर जाओगे कयामत में क्या जवाब दोगे, सहाबा को जानी लिख रहा है, तुम्हारी जुबानें गुंग हैं। अभी तुम्हारे पीर को कह दिया जाए तो कपड़े उतार दो, वो अल्लाह के महबूब को बेबस कह रहा, लिख रहा है माज़ल्लाह। और तुम्हारी दारुल इफ्ता, तुम्हारे मदरसे खामोश है। अरे आला हजरत ने फरमाया मैं तो मालिकी कहूंगा, कह दो सुभान अल्लाह, मैं तो मालिकी कहूंगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब व मुहिब में नहीं। मेरे आका ने वो घोड़ा खरीदा, अल्लाह अल्लाह उसने इनकार कर दिया। एक सहाबी आए रदी अल्लाह ताला, क्या बात अर्ज किया, सरकार ने फरमाया घोड़ा खरीदा था, इनकार कर दिया। दूसरे आए वो खड़े हो गए, तीसरे आए वो खड़े हो गए, काफी सहाबा खड़े हो गए। इतने में हजरत खुज़ैमा हाजिर हुए, हुजूर क्या अर्ज किया। सरकार ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने घोड़ा खरीदा, इसने इनकार कर दिया। अल्लाह अल्लाह अर्ज करते या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, सुभान अल्लाह, मैं गवाही देता हूँ घोड़ा आपका, आपने खरीद लिया, मालिक आप हैं। तो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत खुज़ैमा से फरमाते, खुज़ैमा जब कीमत तय हुई थी तुम न थे, जब हमने पैसे दिए तुम न थे, जिस वक्त कहना चाहिए खरीदा तुम गवाही बिन दे के कैसे दे रहे हो। ऐ मुसलमानों सुनो, सुभान अल्लाह। वो साहबी रसूल जो इश्क के पैकर थे, अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने अल्लाह अल्लाह फरिश्तों को न देखा, आपके कहने से माना, जन्नत को न देखा, आपके कहने से माना, हूरों को न देखा, आपके कहने से माना, गिल्मा को न देखा, आपके कहने से माना, जन्नत को न देखा, आपके कहने से माना। अरे हमने सरकार जहन्नम को न देखा, आपके कहने से माना। सुभान अल्लाह। तुम्हें माना, तुम्हें जाना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान गया। अल्लाह फजल फरमाए। इल्ला माशाअल्लाह कोई होगा, मैं नहीं कह सकता। ये लड़कियों का मदरसा नहीं है, शर्म नहीं आती है, इल्म को बेच रहे हो, हज के लिए नहीं जा सकती वो,
مسجد نہیں جا سکتی، وہ عید کی نماز کے لیے نہیں جا سکتی، اس قوم کو بے وقوف بنا رہے ہو، عالم بنا رہے ہیں، عالمہ بنا رہے ہیں، کیوں تباہ کر رہے ہو؟ اللہ اللہ کتنے مولوی پکڑے گئے بلاتکاری میں، اور اس کے بعد غیر مسلموں نے یہ کہا یہ دیکھو تمہارے مولویوں کے کرتوت، معاذ اللہ، معاذ دل کے پھپھولے جل اٹھے، سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی، گھر کے چراغ سے۔ کل میں تھا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ایمان تازہ ہو گیا، سبحان اللہ۔ وہ 11 سال کے بچے، ذرا کھڑے ہو جا قائدہ، اب سن لو، صرف 4 گھنٹے پہلے ہم گناہگاروں کو کیا سبق دیا، سبحان اللہ۔ تم کھڑے ہو جا، تم سنو مسلمانوں، اللہ وہ 4 گھنٹے میں اس ولی نے کیا سبق دیا، وہ پیدائشی ولی تھے۔ سنو مسلمانوں، 4 گھنٹے پہلے شہادت سے کفن چیر کے نکلا نبی کا دیوانہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، کفن چیر کے نکلا نبی کا دیوانہ، سبحان اللہ، کفن چیر کے نکلا نبی کا دیوانہ، یہ ڈاکٹر تمہارے خدا ہمارا ہے، اور ہم حسین والے ہیں، کربلا ہمارا ہے، ہم حسین والے ہیں، کربلا ہمارا ہے۔ سبحان اللہ۔ ایمان حفاظت فرمائے، ایمان اصل ہے، ایمان کل ہے، ایمان تمام ہے۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں، خدا تعالیٰ سن لو پھر مت کہنا میری بھی کمزوری نقاہت چلا آیا، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ اللہ اللہ خدا فرماتا ہے فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ، دھو اپنے چہروں کو، خدا تعالیٰ فرماتا دھو اپنے چہرے کو، محبوب خدا فرماتا دھو اپنے ہاتھوں کو، دھو اپنے ہاتھوں کو۔ اللہ اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہا دھو چہرے کو، اللہ کا حبیب فرما رہا ہے ناک میں پانی ڈالو، خدا کہہ رہا دھو چہرے کو، محبوب خدا فرما رہے کلی کرو۔ سبحان اللہ۔ تمہاری اماں نے دودھ پیا، وہ نبی کو بے بس کہنے والوں، مرنے سے پہلے توبہ کر لو، مرنے سے پہلے توبہ کر لو، نبی خدا کی قسم بے بس نہیں، اور اتنے بس والے جسے چاہے مالک و مختار بنا دے۔ اللہ اللہ، مالک و مولا۔ جب وضو کا یہی طریقہ تھا کہ پہلے ہاتھ دھویا جائے، پھر کلی کی جائے، پھر ناک میں پانی، مگر قرآن تو کہہ رہا ہے ہاتھوں کو دھو، چہرے کو دھو، اللہ چہرے کو دھو، سبحان اللہ۔ اور تیرا محبوب کہہ رہا ہے اللہ اللہ ہاتھوں کو دھو، کلی کرو، ناک میں پانی ڈالو۔ رب کی رحمتوں نے جواب دیا، سبحان اللہ سبحان۔ دنیا دیکھ لے، میں نے اپنے حبیب کو محتاج بنا کر نہیں بھیجا ہے، احمد مختار بنا کر۔ خدا کہہ رہا فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ، دھو اپنے چہروں کو، محبوب خدا فرما رہا ہے دھو اپنے ہاتھوں کو، خدا کہہ رہا دھو چہروں کو، اور محبوب خدا فرما رہے کلی کرو، سبحان اللہ، ناک میں پانی ڈالو، سبحان۔ تو اعلیٰ حضرت پکار اٹھے، سنو کم بختو نبی کو بے بس لکھنے والوں، اعلیٰ حضرت پکار اٹھے، میں تو مالک ہی کہوں گا، سبحان اللہ، میں تو مالک ہی کہوں گا۔ یہ اس وقت جملہ بولا جاتا ہے جب کوئی نفی کے پہلو سے بیان کرتا ہے کہ میں یہ نہیں یہ، تو اس وقت آدمی نہیں، میں تو لاؤڈ اسپیکر کہوں گا، میں تو لاؤڈ اسپیکر کہوں گا، اس وقت یہ جملہ بولا جاتا ہے۔ اعلیٰ حضرت میں تو مالک ہی کہوں گا، مالک ہی کہوں گا، کہ سبحان وہ مالک کے حبیب، سبحان اللہ۔ آگے لکھتے ہیں
یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا سبحان اللہ سبحان اللہ سن لو مسلمانوں یہ مقام صحبہ ہے آفتاب ڈوب رہا ہے اللہ اللہ زبان حال سے کہہ رہا علی نماز پڑھ لو اللہ میں ڈوبنے والا ہوں ان کے تیور نے جواب دیا ڈوبو یا طلوع رہو محبوب کی نیند قضا نہ ہو نماز قضا ہوگی بعد میں ادا کر سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اس کے بعد آفتاب ڈوبا نبی کی چشم مبارک واہ ہوئی حضرت مولا علی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری نماز عصر قضا ہو گئی آقا نے یہ نہیں فرمایا علی تم نے خدا سے ہمیں بڑھا دیا خدا نے نماز کا حکم دیا تھا نہیں بلکہ آقا و مولا نے انگشت مبارک کا اشارہ کیا ڈوبا ہوا سورج چلا اور چلا صحیح مقام پر آ کے ٹھہر گیا حضرت مولا نے نماز عصر ادا فرما لی اسی مقام پر حضور سرکار مشاہد ملت علی رحمہ فرماتے تھے قیامت تک لوگ نماز پڑھیں گے اس سورج پر جس کو خدا طلوع کرتا ہے اور حضرت مولا نے اس سورج پہ نماز پڑھی جس کو محبوب خدا نے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اور آگے چلو یہ غار ثور ہے اللہ اللہ اور اس کے بعد کہنا چاہیے حضرت صدیق اکبر ساتھ میں ہیں سارے سوراخوں کو بند کر دیا ایک سوراخ کھلا ہوا تھا اس میں انگوٹھا لگا دیا اور اس کے بعد ایک سانپ اس میں رہتے تھے وہ کسی کام سے باہر گئے تھے اللہ اللہ جب واپس آئے تو سب سوراخ بند تھے اس پہ اپنا سر ملنے لگے کھول دو جب انہوں نے کھولا نہیں تو انہوں نے کاٹ لیا چشمان مبارک سے آنسو نکلے آقا نے پوچھا کیا بات ہے عرض کیا کاٹ لیا سرکار نے اپنا لوہاب دہن لگا دیا اور وہ صحیح ہو سبحان اللہ سبحان اللہ اب آپ سنو اعلیٰ حضرت کی بات کھڑے ہو جلدی سنو جلدی سنو یہ مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز حبیبی یا رسول اللہ مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز مولا نماز عصر جو اعلیٰ خطر کی ہے وہ بھی نماز عصر جو اعلیٰ خطر کی ہے او مولویو او سلح کلی مولویو نماز کے ٹھیکیدارو لگاؤ فتویٰ تمہاری اماں نے دودھ پلایا ہے ادھر نماز ہے ادھر محبوب ہے سبحان اللہ اب سنو اعلیٰ حضرت کو مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز ہم مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز وہ بھی نماز عصر جو اعلیٰ خطر کی ہے وہ بھی نماز عصر جو اعلیٰ خطر کی ہے اور صدیق بلکہ غار میں جا اس پہ دے چکے صدیق بلکہ غار میں جا اس پہ دے چکے صدیق بلکہ غار میں جا اس پہ دے چکے
حفظ جات و جان فروز قرر کی ہے، اور حفظ جات و جان فروز قرر کی ہے۔ نماز سے زیادہ ضروری ہے جان کا بچانا۔ پٹیدار کو جگا دو، ذرا سا سن لو میری بھی روداد غم، پھر آرام سے قبر میں سونا۔ ہاں ذرا سن لو، یہ درد دل ہے، میری آواز نہیں، سن لو۔ ہاں پھر قبر میں آرام سے سونا، ایسا نہ ہو اچک کے تمہارا ایمان لے جائے۔ اللہ سمجھ رہے ہیں آپ؟ ہاں فرماتے ہیں دنیا میں ہنسنا تعجب ہے اور آخرت میں رونا تعجب ہے۔ یہ رونے کی جگہ ہے، آخرت مسکرانے کی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، سبحان یہ اللہ۔ اعلیٰ حضرت نے لکھا، سن لو۔ اللہ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ نماز فرض ہے اور جان کا بچانا اس سے زیادہ اہم ہے۔ جان کا بچانا اس سے زیادہ اہم ہے۔ انہوں نے نماز قربان کی، انہوں نے جان قربان۔ سبحان اللہ۔ پڑھیے، اور حفظ جات و جان فروز قرر کی ہے، اور حبیبی یا رسول اللہ ہاتھوں نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز، ہاتھوں نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز، ہاتھوں نے انہیں شیر ہندوستان۔ ہاں سن، ہاں بھیا بیٹھے ہیں، ان کی بھی تقریر ہونا۔ ہاں پر وہ تو کر چکے تھے جو کرنی بشر کی ہے، ہاتھوں نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز، ہاتھوں نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز۔ کہا تھا کہ میں خدا ہوں، تو کیا کہا تھا؟ تو خدا ہے، بجائے پورب کے وہ پچھم کے پورب سے سورج نکال دی، فبوت الذی کفر، مبہوت ہو گیا۔ آج مقام صحبہ پر یہ نبی کی دلیل چلی آ رہی تھی، سبحان اللہ۔ آج مقام صحبہ پہ اس کے حبیب نے انگشت کا اشارہ کیا اور سورج نکال دیا، نکال دیا پچھم سے۔ سبحان اللہ۔ اب کوئی خدا یا خدا کا بیٹا نہ کہہ دے
تو آیت کریم اے محبوب قل ان کنتم نہیں قل انما انا بشر مثلکم اے محبوب تم کہہ دو میں تو تمہیں طٰہٰ کہوں گا یاسین کہوں گا مدثر کہوں گا مگر یہ دیکھ رہے ہیں کہ آج اس کے محبوب نے سوجن نکال دیا ہے پچھم سے اور یہ دلیل چلی آ رہی ہے کہیں ایسا نہ ہو کوئی خدا یا خدا کا بیٹا نہ کہے ہائے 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 سبحان اللہ اب سنو ذرا سا سبحان اللہ پر وہ تو کہہ چکے تھے جو کرنی بشر کی ہے نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان حضور شیر ہندوستان عظمت مظہر اعلیٰ حضرت فیضان مظہر اعلیٰ حضرت فیضان حضور ماجی صاحبہ نعرے تکبیر فیضان حضور معصوم ملت فیضان حضور معصوم ملت فیضان حضور مشہود ملت فیضان حضور مشاہد ملت فیضان حضور ناصر ملت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرات آپ حضرات ابھی بیٹھے رہیں انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد ملنگ مولا علی شہزادہ سرکار شیر ہندوستان جو اس وقت بارگاہ غوثیت اور بارگاہ حسینیت اور بارگاہ مولا علی مشکل کشا کی بارگاہ میں ہیں سبحان اللہ انشاءاللہ تھوڑی دیر میں ان کا بھی بیان آپ سماعت کریں گے انشاءاللہ کہو سبحان اللہ اور ایک بیان میں آپ کو اور سنا دوں اکتوبر کے اندر انشاءاللہ ایک عظیم الشان امام الانبیاء کانفرنس شہر لکھنؤ کے اندر ہمارے طارق ہاشمی صاحب اللہ ان کو سلامت رکھے ان کی جانب سے انشاءاللہ جس کی تاریخ کا اعلان جلد ہوگا یہ شیر ہندوستان کی سرپرستی کے اندر کی جا رہی ہے آپ کو بھی اور آپ کے قرب و جوار کے حسینیوں کو بھی لے کر اس امام الانبیاء کانفرنس میں آپ کو پہنچنا ہے بہت آپ نے جھوٹے پیروں کے نعرے لگا لیے بہت آپ نے جھوٹے پیروں کی باتیں کر لی آؤ اعلیٰ حضرت کے مسلک پہ ہم بھی چلیں تم بھی چلو انہیں جانا انہیں مانا زور سے بولو انہیں جانا انہیں جانا انہیں جانا یہ کون ہے حسین کے نانا یہ کون ہے بولو ارے زور سے بولو یہ کون ہے امام الانبیاء کانفرنس میں انشاءاللہ امنتے ہوئے سیلاب کی طرح آپ کو یہاں سے قرب و جوار سے حسینیوں کو اور تمام سنیوں کو پہنچنا ہوگا اور آپ اعلان کرتے رہو انشاءاللہ یہ انقلابی وقت ہے گلی گلی اور کوچے کوچے ہندوستان کے خطوں کے اندر یہ حشمتی اعلان کر رہا ہے جیو تو سنی بن کر جیو جیو تو حسینی بن کر جیو اور مرو تو حسینی بن کر مرو اور نعرہ لگا دو نعرہ حیدری یا علی یا علی ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہے ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہے تیری اماں نے دودھ پہنایا لگا فتویٰ اعلیٰ حضرت پہ تم کہتے فرض فرض اعلیٰ فرمائے فرو اعلیٰ کہے فرو مر جاؤ جہنم میں جاؤ ثابت ہوا ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہے اصل اصول بندگی استاد کی ہے اصل اصول بندگی استاد